نبيه وعلى آله وصحبه المتعبدين بآدابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العظيم صدر جلسة حضرت پیر صاحب حضرت مولانا محمد ریاض علماء کرام مشائخ اور صدر نبوت ضلعی انتظامیہ کارکنان اور جملہ حاضرین سامعین گرامی قدر اور والدین پیغمبر ریاض الزمان اور جملہ سامعین ننبیا الحمدللہ دستہ حصول علاقہ دعوتن شبقدر داکور اطراف مسلمانان علماء اہل اللہ طلباء پردے متفق نے اور استاد صدا عبدالعلا اور جذبات با بہار اور حاضرین دارالدا کثرت جو عجیب خوف ہوگا جذبات میں ہو عجیب منظر میں تو ایسے لگتا ہے خوشحالی راشد میں پڑھتے ہوئے کسی کا اگر
فاتی سلام تمام ہوگا جب خوشحال کو مالک کرایو اجیب کرایو اجیب جو پسند لگے گا پولیس کو لگے گا افسران پتل رپورٹ کرو عدالت کا بیان عدالت کا تپوس کرو بتاؤ میں سا امیر شریف کس حال میں ہے آگے پورٹ دے آگے خوشحال دے جب آگے کا انتظار دے جب آگے کا انتظار دے ہم نے کاٹ رکھا وہ گنگنا رہا تھا کہ بات سے مل گئے جنت ہے اور جنت کا مثال ہے جنت کا وسیلہ ہے چھوڑ دو داخل محبت کے دریچے جیسے چھوڑ دو داخل محبت کے دریچے جیسے چھوڑ دو داخل محبت کے دریچے جیسے میرے محبوب کے دامن کی ہوا آتی ہے وہی سبحان اللہ عدالت حیران رسول حیران بیت پیشیور کے آمان میں ہو ہوئے عدالت پر آشر جنت دکتا ہوئے لاغی پر سمندر پر آئے نت عدالت کے جن پر جلد کو حاضر آئے وطریق عطا اللہ کم پانچے پوشان ہے کوئی لگ پوشان ہے کم لوگ نہیں ہے زمین نہیں ہے اگر یہ کہوئے کوئی لگ مقصد حیات کے جو پیغمبر پر نبوت سے ختم نبوت ذات ٹکڑے ٹکڑے کم اور ذات قتل کم اور شہادت اعزاز مات ملو جی جج کے نصر کابل آواز کر اور منشے کو لینے کا فیصلہ ہم نے عطل اللہ شاہ بخاری کو سزا دینی ہے انعام نہیں دینا اکرام نہیں کرنا احترام نہیں کرنا ان کا مطالبہ نہیں ماننا لکھو ہم نے ان کی پھانسی کی سزا کو 3 سال کی قید سے بدل دیا ہے جی وقت کہتا ہوں میں شاہ بخاری پر جا رہا ہوں دار کے حقدار کو قید سے سزا ملے دار کے حقدار کو قید سے سزا ملے ہے کے حادثہ ہوتے ہوتے رہ گئی اور پھر میں جسم کے پر
ریاضت نہیں ہے، ریاضت نہیں ہے، ریاضت نہیں ہے، نمازیں نہیں ہیں، قرآن پڑھا ریاضت کا استعمال ہے، جہاد کے اندر کیا ریاضت کا استعمال ہے، اور حدیث پڑھائی ریاضت کا استعمال ہے، اور شعر پڑھائی